آج نوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت جیکب آباد میں خبر ایندا ہلو جیکب آباد جی مولادا تھانے جد گوٹ نظر علی مگیری میں گھرواڻبڻت نوجوان پان کے گولی ہنی چڑی نوجوان صابر علی مگیری مبینہ طور آبگات کرن لائے پان متا پسٹل جو فائر کیو جن کے گنٹی جوگی حالت میں لاڑکانو اسپتال منتقل کیو ویو ہے وارسن جو چون ہے تو صابر علی آئس جو نشو کندو ہے اوچتو پان متا فائر کرے آبگات کی کوشش کی مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com